السلام علیکم دوستو، میں ہوں عاطف نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں جی کے ود عاطف۔ تو آج ہماری ویڈیو پنجاب پولیس کانسٹیبل کے حوالے سے ہے، جو کہ پیپر اس کا 13 تاریخ کو ہونا ہے، تو تمام ریجنز کا پیپر ہوگا 13 تاریخ کو۔ تو انشاءاللہ کچھ نوٹس ہیں، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں، تو آپ ان کو تیاری کر لیں۔